बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। वो जो कज़िया था वो था 8 फरवरी, और जिसकी बिना पे पूरा सिस्टम बहुत ज़्यादा फँसा हुआ था। इसी वजह से इमरान खान साहब की मुलाकातें नहीं हो रही थी कि भाई स्ट्रीट मूवमेंट का इतना ज़बरदस्त रिज़ल्ट आने के बाद ये ना हो कि इमरान खान साहब ये कहें कि भाई पूरे पाकिस्तान को बंद कर दो, खैबर पख्तूनख्वा के रास्तों को बंद कर दो जी, आज़ाद कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान, बलूचिस्तान और इन तमाम सबको, यानी फुल मुकम्मल तौर पर पहिया जाम क्या बस लॉकडाउन कर दो। शायद ज़ाहिर बात है उसकी इत्तलात तो थी। इत्तलात क्या थी कि इमरान खान साहब खुद भी ये बातें बड़े ज़्यादा खुल-खुला के बोल रहे होते हैं। तो एक तो ये बहुत बड़ा कज़िया था, लेकिन मेरे पास जो खबर है उसके मुताबिक आज चीफ जस्टिस साहब भी ना, ज़ाहिर बात है किसी न किसी के गले में तो ये घंटी डालनी है ना, कि भई किसके कहने के ऊपर इमरान खान साहब से कल मंगल की मुलाकात होगी इंशाअल्लाह ताला, और जुमेरात के दिन जो मुलाकात एक्सपेक्ट की जा रही है सुहेल आफरीदी साहब की, ज़ाहिर है किसी न किसी के तो है ना। तो मेरा ख़्याल है वो जस्टिस याहिया आफरीदी साहब की ज़रा थोड़ी इज़्ज़त, नामूस और मर्तबा और ओहदा उसको शायद रखना है। मुझे ऐसा लगता है कि चीफ जस्टिस साहब खुद ही अपने फँस गए। चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से, किसी और चीफ की बात नहीं कर रहा, चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से मुतालिक, क्योंकि वो हो गया। और रात के जो रिजल्ट थे, इम्पैक्ट थे, वो भी बहुत ज्यादा कमाल थे। मैंने फिर बता दूं, अगर 50% भी थी ना तो सर कमाल ही कामयाब एहतजाज था। क्रैकडाउन का अपनी जगह पर, लेकिन जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल पेजेस उसको पोर्ट्रे कर रहे हैं कल दिन भर के इस एहतजाज को, और कल रात के मिशल बरदार जो रैलियां उनको, तो उसके बाद तो ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई स्ट्रॉन्ग मैसेज इंटेलिजेंस ने आई उसको भी पहुंचा दिया था। लेकिन आज की समाज बेसिकली जो इम्पैक्ट था वो ये था कि 13 केसेस थे आज इमरान खान साहब के सुप्रीम कोर्ट में, चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के पास। और मजे की बात, वो तमाम के तमाम केसेस थे जो रियासत ने उनके अगेंस्ट बनाए हुए हैं। रियासत ने कहा कि ये जमानत दी तो क्यों दी, रियासत ने कहा ये केस में बरीयत की तो क्यों की, रियासत ने कहा ये केस खारिज किया तो क्यों किया। तो उन तमाम के ऊपर अच्छा इसके एक छोटी छोटी सी जमानतों वाले मामला भी इस वक्त हेयरिंग के लिए नहीं है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट तो वैसी डेड मैन वॉकिंग वाली पोजीशन इस वक्त चल रही है जी, वो तो है। लेकिन हाँ, आज अमूमी इम्पैक्ट ये था, लेकिन मेरे कोर्ट रिपोर्टर्स कहते हैं कि नहीं, चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब कल एक वाज़ेह तौर पर इसके अहकामात देंगे। अमूमी राय ये थी, जो इमरान खान साहब के वकील खालिद यूसुफ साहब भी कहते हैं कि मुलाकात कराने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई चीफ जस्टिस साहब ने, और मुलाकात में तो मजिस्ट्रेट अव्वल और स्वयं भी करवा देते हैं और रूटीन से हटकर भी करवाई जाती है, लेकिन पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है, यहाँ इंसाफ नहीं मिल रहा। ये सब चीज़ें थी। अलीमा खान साहब भी आज मौजूद थी, सलमान सफदर साहब थे, सलमान अकरम राजा साहब, ये तमाम के तमाम, और खोसा साहब, ये तमाम के तमाम उधर मौजूद थे। बहरहाल आज के जो फैसले छोटे-छोटे से हुए, ज़रा वो सुन लें। एक तो सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब की साइफर केस में बरियत के खिलाफ, दोनों में बरियत हुई है ना इनकी, तो एफआईए की अपीलों पर 3 रुकनी बेंच बनाने का हुक्म दिया। इतना बड़ा हव्वा था सर जी साइफर का, तो ज़ाहिर बात है कुछ ना कुछ तो है। उसका ज़रा फैसला क्या हुआ है, लेकिन बहरहाल जो मुकम्मल तौर पर आज की समाअत का अहवाल सिर्फ सिर्फ और सिर्फ ये है, चंद लाइनों के अंदर सुन लें कि इमरान खान साहब से फौरी मुलाकात की इस्तदा को मुस्तरद किया, आज नहीं करवाएगी जी। और चीफ, हालांकि उनके जो वकील सलमान सफदर साहब बारहा कहते रहे हैं, और चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के सर्वे में 2 रुकनी बेंच ने लतीफ खोसा साहब की बानी से मुलाकात की इस्तदा पर हुकूमत को कल के लिए नोटिस जारी किया। उन्होंने कहा जरा थोड़ा पूछ लें। हालांकि लास्ट टाइम सलमान सफदर साहब को उसी वक्त बगैर पूछे ही मुलाकात के लिए उन्होंने कहा था 9 मई के केसेस में। लेकिन आज खैर ज़ाहिर बात है, उधर थोड़ा-सा मैंने आपको बताया कि किसी न किसी ने तो आखिरी लम्हे तक लेके जाना होता है ना बात को, तो शायद वही चीज़ है। तो जाहिया अफरीदी साहब ने रिमार्क्स में कहा कि हम बगैर नोटिस ऐसा कोई हुक्म नहीं दे सकते कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो जाए। अभी दरख्वास्त के काबिल समाअत होने के एतराज़ात की रुकावट को भी मैंने अबूर करना है। ज़हन में रखें, आपके मुकदमात दूसरी अदालतों में ज़ेर इल्तवा हैं। हमारे ख्याल में ये केस गैर मौसर हो चुका है। ये देखना होगा कि केस गैर मौसर हो चुका है, ये अभी चलाया जा सकता है। बहरहाल सैफर केस बरीद के खिलाफ अपीलों पर 3 रुकनी बेंच बनाने का भी हुक्म दिया। अलकादी ट्रस्ट में मैं आपको बताया बानी साहब की जमानत और दरख्वास्त जो है वो गैर मौसर होने पर उन्होंने खारिज कर दी है। तो आज एक जबरदस्त किस्म का, मैंने जैसे कहता था कि वो 8 फरवरी वाला जो इम्पैक्ट है ना, उस 8 फरवरी के इम्पैक्ट को किसी तरीके से आज मैं ये कहता हूँ कि कहीं न कहीं रजिस्टर्ड हुआ हुआ वो 8 फरवरी का इम्पैक्ट नज़र ज़रूर आ रहा है। बहरहाल ये भी मैं आपको बता दूँ, साकिब बशीर जो कोर्ट रिपोर्टर हैं, बड़े सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, वो कहते हैं माज़ी में जब चीफ जस्टिस जस्टिस याही माहौल बदला हुआ था कि माज़ी में जब चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को 9 मई के केसेस में सलमान सफदर ने कहा था कि मेरी मुलाकात नहीं हो रही, तो बगैर नोटिस, जिसका कल उन्होंने कहा मैं नोटिस देता हूँ, तो उन्होंने कहा बगैर नोटिस चीफ जस्टिस से मुलाकात कराई थी उन्होंने, और उन्हें कराने का ऑर्डर दिया था, और अगले रोज़ मुलाकात हो भी गई थी। आज याहिया अफरीदी साहब चीफ जस्टिस साहब काफ़ी रिलक्टेंट हैं, हिचकिचा रहे थे, और फिर लतीफ़ खोसा साहब के कहने पर कल के लिए ऑर्डर किए उन्होंने, और उन्होंने कहा मैं ऑर्डर बगैर नोटिस दिए, बगैर पूछ लूँ हुकूमत क्यों नहीं मुलाकात करवा रही। भाई क्या बात है! 13-13 मुकदमात है रियासत की तरफ से, और जो जिसके बेचारे के ऊपर इल्ज़ाम है उसको सुनना है, वकील से मिलने की भी उसकी गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं निकाली भी। तो बहरहाल सलमान सफदर साहब ये बड़े पुरुमीद हैं, उन्होंने कहा इमरान खान साहब से मेरी पहले भी मुलाकात चीफ जस्टिस साहब ने करवाई थी, और उम्मीद है कि कल फिर मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात
ہو جائے گی. ہاں ادھر سپریم کورٹ نے شہباز شریف صاحب کے اوپر الزام لگایا تھا نا عمران خان نے، ان کے حد کے عزت کے حوالے سے سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کی ہے، اس پہ بھی 3 رکنی بینچ بنا دیا گیا ہے. یہاں تو یہ چیزیں ہیں. یہ تو میں نے آپ کو بتا دی اس کے حوالے سے، لیکن میں آپ کو بتاؤں میں بالکل کسی خوش فہمی کا نہیں ہوں. میں بڑی ریئلسٹک اپروچ کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ جو 8 فروری کا جو ہوا تھا، جو ان کے دماغ میں تھا کہ بھائی جو جس طریقے سے مینڈیٹ چوری ہوئی پاکستان طریقے صاحب اور عمران خان صاحب بھی وہ کہتے ہیں نکو نک ہو گئے، تو عمران خان صاحب سہیل آفریدی کو یہ کہہ ہی نہ دے تو وہ ملاقاتیں اور کوئی میسج ہی نہ آ جائے، تو جس کی بنا پر اب وہ ہو گیا. اور ایک کل 10 فروری اور دوسری 12 فروری، ان 2 دنوں میں ملاقاتیں ہونی ہی ہونی ہے. نہیں دونوں دنوں میں سے ایک دن تو ملاقات ہوگی ہی ہوگی، یہ تو بات بڑی کنفرم ہے جی. اس کے علاوہ جی اگلی اور مصروفیات بڑی اہم ہو گئی ہیں جی شہباز شریف صاحب کی. وہ مصروفیات بڑی اہم ہو چکی ہیں، اور ان مصروفیات کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو سر شہباز شریف صاحب اب جا رہے ہیں امریکہ. بیسیکلی شہباز شریف صاحب کے اچھا خاصا لمبا ٹور ہے. 13 فروری سے 15 فروری کو ان کا جرمنی کا دورہ ہے. ٹھیک ہے جی. وزیر اعظم میونخ میں سیکیورٹی کانفرنس میں شرکت کریں گے، اور سائیڈ لائن پر عالمی رہنماؤں سے ان کی ملاقات ہوگی. اور پھر وزیر اعظم رواں ماہ ویانا آسٹریا کا بھی دورہ کریں گے. تو یہ ایک تو ان کا یہ ہے. دوسرا سر ادھر غزہ کا پیس آف بورڈ جو بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی سربراہی میں بنا، جس سے ہم اللہ کی مدد مانگ رہے ہیں اس کے علاوہ، تو ان کا پہلا اجلاس ہے جی، اور اس اجلاس کی تاریخ ہے 19 فروری، اور جس سے متعلق کہا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جائیں گے. کہہ رہے ہیں کہ شاید اسحاق ڈار صاحب جائیں، نہیں شہباز شریف صاحب ہی جائیں گے، اور انہوں نے جانا ہے کیونکہ باقی ان کے سربراہ بھی ادھر پہنچ رہے ہیں. اب لیٹس سی ادھر کیا شہباز شریف صاحب کرتے ہیں، وہ فوج بھیجنے والی بات نہ بھیجنے والی بات، کیونکہ اب مدعے مزید کھل کے سامنے آئیں گے. ابھی تک پاکستان اپنی اس پوزیشن کو مکمل اور کیٹاگوریکلی کلیئر طور پر واضح نہیں کر سکا. تو 19 فروری کو شہباز شریف صاحب پھر امریکہ ہوں گے. جب شہباز شریف صاحب امریکہ ہوں گے تو ڈیفینیٹلی فیلڈ مارشل جنرل جنرل عاصم منیر صاحب بھی ہوں، کیونکہ عام طور پر اس طرح کی ساری ملاقاتوں میں، کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی تو انہوں نے کہا تھا نا کدھر ہے میرا فیوریٹ فیلڈ مارشل، تو انہوں نے کہا وہ دیکھیں سر وہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہاں شہباز شریف صاحب کی اپنی جگہ پہ کچھ مصروفیت ہیں جس کی بنا پر میں بات کروں. ادھر کچھ اور بھی ایک اور بھی کیس ہے، وہ ہے سوات سے پی ٹی آئی کے رکن قومی اسمبلی سہیل سلطان صاحب کی نااہلی کے حوالے سے وفاقی آئینی عدالت میں یہ کیس لگا تھا. تو عدالت نے غیر معینہ مدت کے لیے اس کیس کو ملتوی کر دیا ہے، کیونکہ بیرسٹر گوہر صاحب جو ان کے وکیل تھے انہوں نے کہا تھا جناب نہ ہی اسپیکر آفس اس کا ریفرنس بھیج سکتا ہے اور نہ ہی اس سلسلے میں الیکشن کمیشن سن سکتا ہے. انہوں نے کہا اچھا فیصلہ کرتے ہیں، پھر غیر معینہ مدت کے لیے رہنے دیتے ہیں. تو کہاں کہیں جسے کہتے ہیں ریلیف کے کچھ آثار ہیں، تو کہیں تکلیف بھی سر چڑھ کر بولتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ادھر کل رات کو بڑی ملاقات ہوئی تھی آئی سی سی کے وائس چیئرمین سے. انہوں نے ظاہر بات ہے چیئرمین سے بات کرنی ہے، جو پاکستان نے مطالبات رکھے وہ سامنے آ گئے، اور انڈین میڈیا ہی بتا رہا ہے 5 کے 5 مطالبات. اور تو اور جی اس کے بعد جی آج کا امکان ہے کہ وہ پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات کریں گے، اور آج پھر دوبارہ آئی سی سی کے وائس چیئرمین سے ان کی ملاقات ہوگی، اور بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کے چیئرمین سے بھی ملاقات ہوگی. جو چیزیں اب تک سامنے آئی ہیں جی، اس بھارتی میڈیا کے مطابق جی، بھارتی میڈیا کہہ رہا ہے کہ شاید 12 فروری تک پاکستان یہ فیصلہ کرے گا، لیکن میں کہتا ہوں نہیں، یہ فیصلہ جلدی ہونے والا ہے. 9 فروری کی ڈیڈ لائن دی گئی تھی، تو آج 9 فروری اور آج ہی یہ فیصلہ ہونا ہے. بہرحال پاکستان بنگلہ دیش کے ساتھ زیادتی کے ازالے پر زور دے رہا ہے، جو اب تک میری بات سمجھ میں آئی ہے جی. انڈین میڈیا جو پروپیگنڈا کر رہا ہے وہ اپنی جگہ پر ڈیفینیٹلی جی. 4 چیزیں، ایک تو سب سے پہلے 2031 کا اگلا T20 ورلڈ کپ جو ہے، اگلا ورلڈ کپ او ڈی آئی ورلڈ کپ، بنگلہ دیش ول ہوسٹ مور میچز. پاکستان نے یہ مطالبہ رکھا کہ 2031 کا جو ورلڈ کپ ہے جی، ون ڈے ورلڈ کپ، وہ پاکستان نے کہا ہے بنگلہ دیش زیادہ میچز کرے گا، اور پاکستان ول پلے آل 9 آف میچز. جو پاکستان کے 9 میچز ہیں ورلڈ کپ کے 2031 کے، وہ سارے کے سارے بنگلہ دیش میں ہوں گے. انڈیا کو پابند کرنا ہے آپ نے کہ وہ بنگلہ دیش کا ٹور کرے گا سپٹمبر میں، جو شیڈول تھا. تیسرا مطالبہ، اف کنٹری گورنمنٹ اسٹاپ اٹس کرکٹ ٹیم فرام ٹریولنگ ٹو دا ہوسٹ نیشن فار این آئی سی سی ایونٹ. کہ اگر کسی ملک نے منع کر دیا اپنی ٹیم کو کہ آپ آئی سی سی کے ایونٹ میں شرکت نہیں کریں گے اس دوسرے ملک میں جہاں اس کو ریزرویشن ہے، تو ٹیم کو ٹورنامنٹ سے باہر نہیں کیا جائے گا. یہ لکھ کے دیں آپ، جو ہم نے بنگلہ دیش کے ساتھ کیا ہم نیکسٹ ٹائم نہیں کریں گے. بنگلہ دیش بورڈ شوڈ بی پیڈ دا فل پارٹیسپیشن فی فار دا ریسنٹ T20 ورلڈ کپ. ان کو آپ نے نکالا تو ہے، لیکن جو پارٹیسپیشن کی جو فیس ہے ایک ملک کی، وہ ان کو ملنی چاہیے ہی چاہیے، یہ انہوں نے بولا جی. اور اس کے علاوہ دا آئی سی سی ایکسپٹ 5 دیز ڈیمانڈ، اف دا آئی سی سی ایکسپٹ دیز 5 ڈیمانڈ دین پاکستان ول آلسو ایگری، بٹ فرسٹ کنوینئنس اینڈ سیفٹی آف اوور بردر بنگلہ دیش. تو یہ مورولس چل رہا ہے جس کی بنا پر پاکستان اگر آمادگی ظاہر کرے گا تو
اس بنا پر ہی آمادگی ظاہر کرے گا. یا یہ چیز ہے. ادھر ایک خبر ہے بڑی دلچسپ ہے، دینے والے کوئی اور نہیں جی، وہ خبر ہیں ہمارے اور آپ کے بہت ہی فیورٹ جی، جو کہتے ہیں صالح ظفر صاحب بابا. وہ کہتے ہیں عمران خان صاحب کے بیٹے جو ہے نا، وہ دو صاحبزادے قاسم اور سلمان لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن سے ویزا نہیں حاصل کر سکے، کیونکہ رپورٹ کے مطابق ان کی درخواستوں میں کچھ تکنیکی خامیاں ہیں، جس کی وجہ سے ان کو ویزا جاری نہیں کیا گیا. کیونکہ انہوں نے گزشتہ ماہ ویزا کے لیے درخواست دی تھی. لندن سے سفارتی ذرائع نے دی نیوز کو بتایا کہ ویزا درخواستوں میں تک اسلام آباد میں وزارت داخلہ کے متعلقہ سیکشن میں زیر التماع ہے. اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ درخواست گزاروں نے مطلوبہ معلومات کی فراہمی میں دلچسپی نہیں لی، حالانکہ ان درخواستوں میں موجود خامیوں کو دور کرنے کے لیے کہا گیا تھا، جس پر انہوں نے عمل درآمد نہیں کیا. ذرائع نے انکشاف کیا کہ دونوں برطانوی پاسپورٹ ہولڈر قاسم اور سلمان نے اپنی جائے پیدائش لندن ظاہر کی، بھائی وہ لندن میں ہی تھے، جبکہ درخواستوں میں پاکستان کے ساتھ کسی قسم کا تعلق ظاہر نہیں کیا. تو بھائی جان ان کا ایک کوپ بنا ہوا ہے، کیسی بات کر رہے ہیں. لیکن بہرحال، اور انہوں نے مقررہ فارمز میں اپنی سفری تاریخ میں درست طور پر فراہم نہیں کیے، تو اس لیے بھی ان کو ویزا جاری نہیں کیا جا رہا. تو میرا خیال ہے جی ہاں، عمران خان صاحب کے بیٹے ہیں نا، ان کا آنا اتنا آسان تو نہیں ہوگا، ان کو آنے کی اجازت ملنا بھی اتنا آسان نہیں ہوگا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.